اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، آپ کے یوٹیوب چینل آواز حق کی جانب سے آپ کی خدمت میں سرکار ختمی مرتبہ حضرت رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کچھ اقوال لے کر حاضر ہوا ہوں، جسے سن کر انشاءاللہ یقیناً آپ فیضیاب ہوں گے۔ ان سبھی حدیثوں کا عنوان ہے صبر۔ اللہ کے رسول کی خدمت میں ایک بندہ خدا حاضر ہوا اور درود و سلام کے بعد عرض کیا، یا رسول اللہ، ہمیں صبر کے حوالے سے کوئی حدیث تعلیم کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، اے بندہ خدا، صبر و حیا کی طرح کوئی ایمان نہیں ہے۔ آنے والے نے پھر عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ پر ہماری جانے قربان، صبر کے حوالے سے کچھ اور بھی فرمائیے۔ سرکار ختمی مرتبت نے فرمایا، اے شخص، صبر آدھا ایمان ہے۔ چاہنے والے نے دست ادب جوڑ کر کہا، یا رسول اللہ، صبر کے سلسلے میں اور بھی حدیثیں سنائیے۔ اللہ کے رسول ایک مرتبہ پھر مسکرائے اور فرمایا، اے شخص، جو کھانا کھا کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں وہ ان کے جیسے ہیں جنہوں نے روزہ رکھا اور صبر کیا۔ آنے والا ایک بار پھر بڑے ادب سے بولا، یا رسول اللہ، شوہر اور بیوی کے درمیان صبر کے حوالے سے کچھ فرمائیے۔ اللہ کے رسول مسکراتے ہوئے فرماتے ہیں، اے بندے خدا، جو شخص اپنی بیوی کی بد اخلاقیوں پر صبر کرے تو خدا بند عالم اس کو اتنا ہی اجر عطا کرے گا جتنا جناب ایوب علیہ السلام کے امتحان پر ان کو عطا فرمایا تھا۔ بس ایک آخری بار آنے والے نے دونوں ہاتھوں کو جوڑ کر کہا کہ یا رسول اللہ، اور جو عورت اپنے شوہر کی بد اخلاقیوں پر صبر کرے اس کا کیا؟ بس اللہ کے رسول نے فرمایا، بے شک جو عورت اپنے شوہر کی بد اخلاقیوں پر صبر کرے تو خدا بند عالم اسے بھی آسیہ بنت مزاحم کے برابر ثواب عطا کرے گا۔ والسلام۔ ناظرین کرام، ان تمام حدیثوں کا حوالہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اگر آپ کو یہ حدیثیں پسند آئی ہیں تو ہمارے آواز حق چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی ضرور آن کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اس نیک کام میں ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔